अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सबको मेरे चैनल वॉइस ऑफ टीनेटी पे खुश आमदीद। दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे कि बच्चे की तरबियत इस्लामी तालीमात की रोशनी में हम किस तरह से कर सकते हैं। और ये एक बहुत ही वसी एक टॉपिक है और एक वीडियो में ये सब चीज़ें नहीं हो सकती हैं। तो इसको मुख्तलिफ पार्ट्स में इसको टॉपिक को हम लोग डिवाइड करते हैं और इससे रिलेटेड आज पहली वीडियो जो मैं बना रही हूँ इसमें हम देखेंगे कि हम बच्चे की तरबियत इस्लामी तालीमात या हमें इस्लाम क्या कहता है कि हम बच्चे की तरबियत कैसे कर सकते हैं अपने मज़हब की रोशनी में, अपने दीन की रोशनी में, और जो इस्लामी तालीमात हैं वो हमें क्या बताती हैं। देखिए, हर इंसान अपनी ज़िंदगी में मुख्तलिफ तजुर्बात से गुजरता है। हर तजुर्बा इसे कुछ ना कुछ सिखाता है। इस मामले में हर फर्द अपने तौर पर एक मुज्तहिद है कि अपने इल्म और फ़हम के मुताबिक नताइज अख़ज़ करता है और ये अख़ज़ करदा नताइज इसकी शख्सियत साज़ी में अहम किरदार अदा करते हैं। एक फ़ितरी माहौल में बच्चे को जहाँ तक़लीद के लिए मुनासिब अमली नमूने दस्तयाब होते हैं, इसे तवज्जो और रहनुमाई भी मिल रही होती है। बच्चा अपने तजुर्बात से नताइज अख़ज़ करने में बड़ों की रहनुमाई ले सकता है और ये रहनुमाई इसे दुरुस्त फ़ैसले तक पहुँचने में बड़ी मदद देती है। अच्छा, रहनुमाई का मतलब ये नहीं होता है कि हर मामले में अपनी राय ठोंसी जाए, बल्कि मुख्तलिफ अमूर में किसी न किसी हद तक बच्चे को इतनी आज़ादी होनी चाहिए कि खुद फैसला करना सीख सके। अगर बदकिस्मती से बच्चा ऐसे माहौल में है जहाँ इसके लिए कोई काबिल तकलीद नमूना मौजूद नहीं और ना ही इसे ज़रूरी तवज्जो और रहनुमाई मिल रही है, तो फिर वो हर मामले में खुद ही तजर्बे करना शुरू कर देता है और खुद ही सीखना पसंद करता है। गलतियाँ करके वो किसी न किसी नतीजे पे पहुँच तो जाता है। अगर ऐसा है तो ये अमल बहुत ही वक्त तलब है। बच्चा बहुत देर में किसी नतीजे पर पहुंचता है, जबकि कोई बड़ा मुनासिब रहनुमाई करे तो नताइज अखज़ करने का काम निस्बतन आसान हो जाता है और बच्चा भटकने से भी बच जाता है। और एक बात याद रखें कि बच्चा जो काम बार बार करता है ना, ये ऐसे करवाया जाता है, वो इसकी आदत का हिस्सा बन जाता है। मसलन माँ बच्चे को हर वक्त खाना खिलाने से पहले हाथ धुलाती है। कुछ अरसे बाद माँ इस तरद्दुद की जरूरत नहीं रहती, खाने के वक्त बच्चा खुद ब खुद हाथ धोने चला जाता है। माँ हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह कहती है। बच्चे की जुबान खुद ब खुद इन अल्फाज को अपना लेगी। मुख्तलिफ अमूर मसलन लिबास पहनने में दाएं जानिब की फोकियत या खाने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह कहना। बच्चे के सामने जब आप बार बार ये काम करेंगे तो वो इसको आदत बना लेगा और फिर ये आदत इस कदर पुख्ता हो जाती है कि इसके खिलाफ चलना इसके लिए बहुत ही मुश्किल हो जाता है, क्योंकि उसकी एक आदत बन जाती है ना। किसी काम की आदत डालने के लिए उम्र का इब्तदाई हिस्सा सबसे अहम है। इब्तदाई 2 सालों तक कोई काम करने के लिए बच्चा दलाइल नहीं मांगता। इस वक्त तक वो सिर्फ क्या और कैसे का सवाल करता है। वो अपने बड़ों से ये तवक्को रखता है कि ये इनकी जिम्मेदारी भी है कि वो इसे बताएं कि इसे क्या करना चाहिए, क्या कहना चाहिए। और बिलअमूम 3 साल के बाद क्यों का जवाब मांगना शुरू कर देता है। जूं-जूं वो बड़ा होता है, हर काम और हर बात के लिए दलील मांगता है। वो चाहता है हर काम की हकीकत इसके सामने वाज़िया हो जाए। इसे क्यों हर काम से पहले बिस्मिल्लाह कहना चाहिए, इसे क्यों दायां जूता पहले पहनना चाहिए। इस उम्र में क्यों के फलसफियाना जवाबात समझने की अहलियत नहीं रखता और जो अब इसके फ़हम दिलचस्पी को पेश नज़र रखना ज़रूरी है। जिन अमूर में इसे आदत डाल दी गई है ना, मुमकिन है वो आदतन ऐसा करता रहे, लेकिन जब तक मुनासिब दलाइल से इसका ज़हन मुतमईन नहीं किया जाएगा, इसकी आदत पुख्ता नहीं होगी। इसलिए आपने सबसे पहले उन सवालों के जवाब भी आपने तैयार रखने हैं जो बच्चा आपसे पूछेगा, ठीक है? तरबियत एक मुसलसल अमल है, इसलिए बच्चे को पहले दिन से ही उम्दा इखलाक की तालीम देना शुरू कर देना चाहिए। वो एक बाशऊर हस्ती है जिसका मुशाहिदा बड़ा तेज़ है। ये कहना दुरुस्त नहीं, अभी इसे क्या समझाना, बड़ा होकर खुद ही समझ जाएगा। जिस तरह हर आन, हर लम्हा बच्चे का जिस्म नशो-नुमा पा रहा है, बिल्कुल इसी तरह इसकी आदत तश्कील पा रही हैं। जैसे मेहनत और तवज्जो जिस्मानी ज़रूरियात की तकमील के लिए दरकार है, इससे कहीं ज़्यादा ज़हनी तरबियत के लिए दरकार है। तरबियत के मामले में जज़ा और सज़ा साथ-साथ चलते हैं। अच्छे अमल पर जज़ा और बुरे अमल पर सज़ा मौका और महल की मुनासबत से देना ज़रूरी है। जब भी बच्चा कोई अच्छा काम करे तो उसको आप एप्रिशिएट करना कभी भी मत भूलें।
اور گلستان کو خوبصورت بنانے کے لیے ہر پودے پر مسلسل نگاہ رکھنا، اس کی مناسب وقت پر تراش خراش کرتے رہنا باغبانی کا اہم اصول ہے۔ اچھا، سیکھنے کے عمل میں انسانی جسم کے اہم اعضاء اپنے اپنے حصے کے افعال جو ہیں وہ سر انجام دیتے ہیں۔ ذہنی پختگی اور کنٹرول کے لیے جسم میں مختلف ودودوں کی کارکردگی بڑی اثر رکھتی ہے۔ اس معاملے میں سب سے اہم کردار گلینڈ کا ہوتا ہے، جس کو ایڈرنال بولتے ہیں۔ پیدائش کے بعد ایک مختصر سے عرصے کے لیے چند دن تو اس کا سائز اور فعالیت بہت ہی کم ہو جاتی ہے، لیکن اس کے بعد تیزی سے بڑھتا ہے اور 5 سال تک تیزی سے بڑھتا رہتا ہے۔ بچے کی فہم اور نفسیات میں جو تبدیلیاں واقع ہوتی ہیں نا، ان میں ان غدودوں کا بڑا اثر ہوتا ہے، اور بچہ ایک کام اسی وقت سیکھ سکتا ہے جب وہ جسمانی اور ذہنی طور پر وہ کام سیکھنے کے لیے تیار ہو۔ ٹھیک ہے؟ اور اس اہم اصول کو ہم کیا بولتے ہیں؟ لا آف ریڈینس۔ ٹھیک ہے، اس کو بولتے ہیں لا آف ریڈینس۔ اچھا، اب وہ کیا ہوتا ہے کہ بچے کے کچھ حقوق بھی ہوتے ہیں۔ ہر معاشرہ اپنے افراد کو کچھ حقوق دیتا ہے اور کچھ ذمہ داریاں ان پر عائد ہوتی ہیں۔ والدین پر اولاد کا حق ہے کہ وہ اس کی حیات کی تکمیل اور اس کی نشو و نما کی ترقی کے وہ تمام ذرائع مہیا کریں جو ان کی قوت اور استطاعت میں ہو۔ اسلام اس دنیا میں آنے والے ننھے منھے بچوں کے جو حقوق متعین کرتا ہے، پہلے ہم دیکھتے ہیں کہ وہ کیا ہے۔ سب سے پہلا حقوق یاد رکھیں کہ بچے کی آمد پر اظہار مسرت کریں۔ بچے کا پہلا حق یہ ہے کہ اس دنیا میں اس کی آمد کا خوش دلی سے استقبال کیا جائے، اور اس معاملے میں جنس کی بنیاد پر تفریق کرنا بڑی ہی غلط روش ہے۔ چاہے بیٹا ہے بیٹی ہے، آپ نے اس کا خوش آمدید کہنا، اس کو خوش دلی سے۔ بیٹا اگر دنیا کی زینت ہے تو بیٹی رحمت ہے۔ بیٹا اگر انسان کی اتنی ہی اہم ضرورت ہوتا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ضرور دیا جاتا، بلکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹیوں کی پرورش کرنے والوں کو جنت کی خوشخبری دی ہے، اور اچھی تربیت یافتہ بیٹیوں کو ماں باپ کے لیے جہنم سے آڑ قرار دیا ہے۔ یعنی یہ تو پہلا حق ہو گیا کہ آپ نے خوشی کا اظہار کرنا ہے۔ دوسرا کیا ہے کہ اسلام بچے کا حق قرار دیتا ہے کہ اس کے والدین اس کا اچھا نام رکھیں۔ آپ کو پتا ہے نا کہ جو نام ہے اس کا انسان کی شخصیت پہ بہت گہرا اثر ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اچھے معنی والے ناموں کی تحسین فرماتے۔ جن ناموں کے اچھے معنی نہ ہوتے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ان کو تبدیل فرما دیتے تھے، اور معنی اچھے ہونے کے علاوہ کسی بزرگ اور نمایاں شخصیت کی نسبت سے نام رکھے جائیں تو مناسب ہے کہ اچھے افراد کی نسبت ظاہر ہو۔ اسلام ان امور کو بڑی اہمیت دیتا ہے۔ آج بھی دنیا بھر کے مسلمانوں کی اکثریت نام کے معنی اور نسبت پر خصوصی توجہ دیتے ہیں۔ نام انسان کو ایک انفرادیت بخشتا ہے۔ نام انسان کی پہچان ہے۔ مثلاً مسلمان دنیا میں جہاں کہیں بھی ہیں، ان کے نام ختیجہ، فاطمہ، محمد، احمد، ابو بکر، عثمان، یہ نام نسبت ہی کو ظاہر کرتے ہیں۔ اور دور حاضر میں جو ہے بچوں پر تحقیق کرنے والے محققین کو بچوں کی شخصیت پر نام کے اثرات سے متعلق دلچسپ جو معلومات ہیں وہ حاصل ہوتی ہیں۔ مثلا نام اگر بہت عام سا ہے تو اس کو اپنی شخصیت کے منفرد ہونے کا احساس ہی نہیں ہوتا، وہ خود کو ایک عام سا فرد محسوس کرتا ہے۔ زندگی میں کچھ کر گزرنے کا جذبہ اس میں زیادہ ہوتا ہی نہیں ہے۔ نام اگر بڑا منفرد اور انوکھا ہے تو وہ شخص اپنے ہم نشینوں میں ممتاز ہوتا ہے۔ ایسا شخص خود ہی اپنے بارے میں بڑا حساس ہوتا ہے۔ نام کا اچھا نہ ہو تو شرمساری محسوس کرتا ہے انسان۔ نام اسلاف میں سے کسی نمایاں شخصیت کی نسبت سے رکھا گیا ہو تو انسان خود کو اس شخصیت سے مربوط اور منسلک محسوس کرتا ہے۔ اچھا، نام اگر کسی ڈرامے، ناول یا تاریخ کے برے کردار کے نام سے ملتا ہو تو وہ شخص خود کو نادم محسوس کرتا ہے، اسے کسی حد تک کمتری کا احساس کرتا ہے۔ یہ عام مشاہدہ ہے کہ والدین کا رکھا ہوا نام شعور کی عمر کو پہنچنے پر کسی شخص کو کسی بھی وجہ سے پسند نہیں آتا تو وہ منفرد رنگ دینے کے لیے اس کو مختلف صورت میں لکھتا ہے۔ مثلاً اے ڈی چودھری، اینڈی خان، یا اپنے نام کے لاحقہ کے طور پر کوئی بھی انوکھا نام اضافی طور پہ لگا لیتا ہے، کیونکہ اس کو اس کا اپنا نام پسند ہی نہیں ہوتا۔ اسلام کی جو ہدایات ہے اس معاملے میں بڑی واضح ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا
کہ تم پیغمبروں کے نام پر نام رکھو، اور اللہ تعالیٰ کے نزدیک زیادہ پیارا نام عبداللہ اور عبد الرحمن ہے، اور سب سے سچے نام حارث اور حمام ہیں۔ ایک اور مقام پر ارشاد فرمایا، قیامت کو روز تمہیں اپنے اپنے ناموں سے پکارا جائے گا، اس لیے بہتر نام رکھا کرو۔ یہ انہی ہدایات کا اثر ہے کہ امت مسلمان کے افراد ناموں کے بارے میں کافی محتاط ہیں، اللہ تعالیٰ اور انبیاء کرام سے اور نسبت میں اپنی فخر محسوس کرتے ہیں، اور اسلام ہر مرحلہ زندگی میں تکلیف اور بیماری سے بچاؤ کی تدبیر سے ادا کرتے ہوئے چند بنیادی اہم اصول بتاتا ہے۔ اب کیا ہے کہ آپ نے یہ چیز تو سمجھ لی کہ نام کا کتنا زیادہ اثر ہوتا ہے ہماری شخصیت کے اوپر۔ اس لیے جو آج ہم نے سب سے پہلی چیز سیکھنی ہے اور اس کو عمل کرنا ہے کہ ہم نے بچے کا نام اچھا رکھنا ہے، اور آج کی ویڈیو ہماری اسی کے اوپر ہے کہ سب سے پہلا جو بچے کا حق ہے جو والدین کو دینا ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے بچے کا نام ایسا رکھنا ہے جو کہ اس کی شخصیت کو ابھارے، ٹھیک ہے؟ اور اس سے مزید آگے ہم نے کیا پڑھنا ہے وہ ہم نیکسٹ ویڈیو میں ڈسکس کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔